السلام علیکم ویورز، کیا حال ہیں؟ تمہاری امید کرنا سن سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو خیر خیریت نہ ہو سو. اچھا ویورز، کل میں ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی، انفارمیٹک ویڈیو آئی، او آئی ڈش دے بارے، ملٹی سیٹ اپ دے بارے. او میں اپنا جڑا میرا سیٹ اپ سسٹم لگا ہوا ہے نا گھر دے وچ، او میں سارا کل جڑا ہے تو کو چھت تے وی اوندا ریویو لکھایا اور ایل سی ڈی تے ایل ای ڈی تے ون کے او وی ریویو لکھایا. جڑا اج دا سارا ولاگ ہے نا او ہے دیسی مرغی دی صحبت. ویسے تو شیور عام جڑا ہے برائلر چلتا پیے، تو اج جڑا ہے تا کوئی تا بیٹھک تے کی تھی پن صحبت، تے او جڑا سارا سسٹم جی میں ہے او تا کو جول کے دکھے نے. دیکھا مرغی ذبح کرانا لئی آیا کھڑوتا ہے، تے جڑا پکاون والا جڑا ہے وہی آیا کھڑوتا ہے. تا اج جڑا ہے سارا جڑا ہے تا اسے ٹاپک تے ساری اج ویڈیو سی. تے ویڈیو دلے پاسے ونن تو پہلے یہ ریکویسٹ ہے، بلکہ ریکویسٹ کے بہت زیادہ ریکویسٹ ہے کہ تقریباً سال تو اتنے تھی کہ سبسکرائبر نہیں پہ ودے، تو بھائی یہ ریکویسٹ ہے کہ سارے چینل کو تو سبسکرائب کرو، تے بیل آئیکن دے بٹن کو لازمی پریس کر دیتا کرو تاکہ ویڈیوز جی میں لینا تھا انہوں نے نوٹیفیکیشن تھوڑے تھی پہنچ بنے، تو میرے چینل کو وزٹ بھی کرو. تو ابھی بس چل دیں اپنی ویڈیو والے پاسے. تو کہنا بود رہے اچھا نینو ہے تو ایک بار کون ہے یہ دیسی ہے ہاں واہ پانی ابا ہے ابا تو کہہ رہا ہے جا بھائی بھائی ہاں دی جو بالے تھا پوتری وہ جی ڈٹھی ہلو تو نہ منے تو نہ منے رے کے تو ہے ہی کے بد تے ہی کو بد ہے او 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 دیکھ چاہے ہوں سو پتا چاہیے تیار سی نہیں پہ تو گلاب شاہ تھی دیے اسلم دیے اچھا ہاں اتنا ہی علی اولاد کی تھی اچھا یہ بھی میں بڑا چاہ رہی ہوں کھانے میں ہاں بال میں اگے موتی تو کیدی میں ملتان گیا بتا میں دا پیرس تے بتا ہوں اللہ تے کون لائن ہر اللہ کو چیک کر امان بھا تائی میں سمجھا چھمکی کھڑی ہے وصل تو کون ہی ہے نا بچال یہ گوشت آ گیا نا نا یہ تو رات تک چل سی یہ گوشت آ گئی دے دیسی مرغی کا گوشت پہلے دھوتو ہے ہے اچھا دعا گرا
اچھا ویورز تو اے جڑا نا دیسی مرغی دی صحبت تے دیسی صحبت تیار تھی نہیں پئی اے تے ملک نذیر پکینا کھوتا اے اے گوشت پیے تے واجے لے انشاءاللہ تیار تھی رہی نہ تھی او وقت تو نال خاص ہن سی تے گپ گال کر لے سوں ہاں اگر مثال ٹھیک او لے دے سٹس وچ اے تھال ہی تو دے ویسے کھڑ میں ودی گاڑی بابا بوں ہاں ٹھیک ہے بنا لی او بس ٹھیک ہے تیار تھی اے صوبہ تیار تھی گئی ہے اے دے گئے بعد اندر روٹی چھوٹی اندر بھردی پئی ہے کیا بات ہے میں تو کوئی نہیں رسا دے گئے ویور دے رہے کوئے ملک نذیر کیا بات ویور اے سارا پرانا کمرہ ہے جتھے ولاگ بن دے اے تارے اے بیٹھی ہے کہ نا اے تارا تیرا نا سکینہ تے پرو کون بیٹھی ہے بلو رانی بلو رانی ہے کہ پتری کہ نا ولاگ نے اچھا اے جڑی اے تے جھا بنی پئی تے بایا کے صحبت خاص ہیں تے اے جڑا اتلا مواد بنا پئی ہے وصل پیاز فریکی کا وسا سرنے تے مولیاں کپیاں پئیں اے او تلا ہو سن دا بھائی اوندا دا بھائی پتہ ہے نا تو ویسے تو واسی نہیں تے اسا بیٹھڑا تو ہی دے پیچھے یہ تو اج میں تے کہتا میں نہ وندوں بول کھا رہے نا کپڑا والا سال ہے مسلمان نہیں کافر ہے کوئی کپڑا والا سال میرا لے تے بولتا ہی ہو جی نا نہیں اب بھی اکلی کانا کی دی بیٹھا ہی نہیں اے نشان پہلے دی گیا یہ تو یہ نہیں میں ہیں نہیں بھائی پر پکے بھائی کو نہیں پکے نشان ہے گلاب شاہ کیا دے گلاب شاہ دے اے سگے لو کے چل گئے پتیلے تے میں کہ میں آ گیا تے میں کو کہ بس سات جنے دی سر تھی آ شے بنی پئی ائی بس اللہ دے پتا پا سکے روک نہ تھی وے وہ تا تا پچھاڑ نہیں روٹی کھا بس بابا.